बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इमरान खान साहब की जो मकबूलियत है उसने बड़े बड़ों को हैरान करके रख दिया है, बड़े बड़ों को परेशान कर रख दिया है। इस परेशानी के आलम में लंदन में बैठे नवाज शरीफ साहब ने बड़ा फैसला किया और उन्होंने अपनी पार्टी की जो क़यादत है, अपनी पार्टी का जो इख्तियार है, वो मरियम नवाज साहिबा को सौंप दिया है। शहबाज शरीफ साहब के पास एक आर्जी एक यानी कि नाम की सदारत रह गई है, बाकी तमाम इख्तियारात जो हैं वो मरियम नवाज साहिबा के जो है उनके पास चले गए। ये ख्वाहिश भी थी, ये एक बड़ी जो है इसके ऊपर कैंपेन भी चल रही थी, पूरी मुहिम चलाई जा रही थी, जिसके अंदर जो है लिफाफा सहाफ़ी भी शामिल थे। उनकी भी ख्वाहिश थी कि अगर इमरान खान साहब का मुकाबला करना है, अगर पंजाब के अंदर इमरान खान साहब को हराना है, अगर इमरान खान साहब को टफ टाइम देना है, तो मरियम नवाज साहिबा का जो है पंजाब में होना लाजमी है, पाकिस्तान में होना लाजमी है। अगर नवाज शरीफ साहब नहीं आते, क्योंकि नवाज शरीफ साहब का जो आना था, जो उनके मामलात थे, वो अभी नहीं दिखाई दे रहे, क्योंकि पंजाब के अंदर तहरीक इंसाफ की हुकूमत है और नवाज शरीफ साहब की ये ख्वाहिश थी कि जब तक यहाँ पर हमजा शहबाज वजीर आला पंजाब नहीं होंगे या यहाँ पर तहरीक इंसाफ की हुकूमत को ख़त्म नहीं कर दिया जाएगा, तब तक मैं वापस नहीं आऊँगा। और जो उनकी जनरल बाजवा साहब के साथ एक डील थी, जो एक मामलात थे, वो भी जनरल बाजवा साहब के जाने के बाद जो है खटाई में पड़ गए हैं। और इमरान खान साहब ने जिस तरह से पे दर पे हमले किए हैं, जिस तरह से जनरल बाजवा और उनकी बाकियात के ऊपर जिस तरह उनका कच्चा चट्टा खोल के रख दिया, तो उसके बाद लगता नहीं है कि जो हालिया क़यादत आई है, जिस तरह से जनरल आसिम मुनीर साहब आए, तो नहीं लगता कि वो जनरल बाजवा साहब की तरफ से दी गई यकीन दहानियों को, उनके मुआहिदों को आगे लेकर चलेंगे। बल्कि अब ये दिखाई देता है कि जो एस्टेब्लिशमेंट है वो भी चाहती है कि ये जो तमाम सियासी फैसले हैं, जिस तरह के मामलात हैं, ये अब इलेक्शन में हल हों, ये अवाम ही इनको देखें, हमारा इन चीज़ों से कोई ताल्लुक नहीं है। जो अभी तक दिखाई दे रहा है, ये बाकी चीज़ें तो बाद में पता चलेंगी कि एस्टेब्लिशमेंट क्या चाहती है। एस्टेब्लिशमेंट के मामलात से भी पता चलेगा, उनके किरदार से भी पता चलेगा और जो चीज़ें आगे होने वाली हैं, जैसे कि पंजाब का एक फैसला है अदम एतमाद के हवाले से, तो उसमें भी हमें पता चलेगा कि एस्टेब्लिशमेंट कितनी न्यूट्रल है और कितनी नहीं है। और उसके साथ साथ जो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक पटिशन पड़ी हुई है, जिसके ऊपर जो है 11 जनवरी को समाअत भी होने वाली है, तो उसके बाद हमें पता चलेगा कि एस्टेब्लिशमेंट कितनी जो है न्यूट्रल है। तो ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। मगर यहाँ पर जो नवाज शरीफ साहब हैं, उन्होंने जो है जो पत्ता है, जो कार्ड है, ट्रम्प कार्ड खेल लिया है। पार्टी की पूरी क़यादत जो है वो मरियम नवाज साहिबा के हवाले कर दी है। तो आप देखना होगा कि ये तो पहले हम बातें सुनते थे कि शरीफ खानदान में इक़्तिदार की जंग इस वक्त छिड़ गई है। मरियम नवाज को पार्टी में बड़ी जिम्मेदारी मिलने पर शहबाज शरीफ भी मैदान में आ गए, अपनी बेटे सलमान शहबाज को लॉन्च करने का फैसला कर लिया है। अब और भी मजीद खबरें आ रही हैं कि जो मरियम नवाज साहिबा के साहबजादे हैं, नवाज शरीफ साहब के जो नवासे हैं जुनैद सफदर साहब, उनके बारे में भी खबरें आ रही हैं कि जी वो भी अपनी वालदा की मदद करने के लिए जो है सियासत में आएंगे और भरपूर अपना एक किरदार अदा करेंगे। तो अब देखना होगा कि मरियम नवाज साहिबा इस पूरे माहौल में जब इनको हुकूमत मिली, जिस तरह से इन्होंने इमरान खान साहब को हटाया, जिस तरह से इन्होंने रेजीम चेंज में हिस्सा लिया, जिस तरह से अब महंगाई होगी, मुल्क डूब गया, मुल्क को तबाह बर्बाद कर दिया, जिस तरह से इनको रिलीफ मिला, जिस तरह से बाकी चीज़ें चली, उसके बाद इमरान खान साहब की जो मकबूलियत है वो भी एक बड़ा फैक्टर है अगले इलेक्शन के अंदर, क्योंकि इस वक्त अवाम जो है सपोर्टर जो इमरान खान साहब के हैं, वोटर है, उनमें बहुत ज़्यादा इजाफा हो गया है। अब देखना होगा कि मरियम नवाज साहिबा इनका किस तरह से मुकाबला करती हैं, क्योंकि वो जलसे तो कर लेती हैं, क्राउड पुलर भी हैं, जिस तरह से नून लीग और बाकी साफ़ी आमिर मीर, सलीम साफ़ी, बाकी जितने लोग हैं वो यही कहते हैं कि अगर मरियम नवाज साहिबा आ गई और उनको नून लीग की क़यादत दे दी गई, अगर उनको कंट्रोल टावर दे दिया गया, तो उसके बाद जो है काफ़ी हद तक पंजाब के अंदर जो है इमरान खान साहब को टफ टाइम भी दिया जाएगा और उसके साथ साथ 2023 के इलेक्शन में जो है काफ़ी सीटें भी हासिल कर ली जाएंगी। तो ये तो आने वाले दिनों में हमें पता चलेगा। मगर जो अब तक ताज़ा तरीन सूरत हाल है उसमें तो यही दिखाई दे रहा है कि नून लीग की तो अब अगले इलेक्शन में कोई टिकट भी नहीं लेगा। जो अभी इनके टिकट के ऊपर कौमी असम्बली में, पंजाब असम्बली में मुंतखब MP MNAs हैं, वो भी अभी ये सोच रहे हैं, बल्कि वो निजी महफिलों में ये कह रहे हैं कि जी आने वाले इलेक्शन में हम आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ेंगे, क्योंकि इमरान खान ने भी उनको टिकट नहीं देना, नून लीग से वो लड़ना नहीं चाहते, क्योंकि वो जीतेंगे नहीं और उनको आवाम से उस तरह से वोट नहीं मिलेगा। तो अब
دیکھنا ہوگا کیونکہ مریم نواز صاحبہ کے لیے ایک بڑا جو ہے اپنا ایک بڑی ذمہ داری بھی ہے، بڑا چیلنج بھی ہے، تو دیکھنا ہوگا کہ یہ اس کو کس طرح سے پورا کرتی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اب نواز شریف صاحب جو ہے جنیوا چلے گئے ہیں، مریم نواز صاحبہ بھی ان کے ساتھ موجود ہیں، اگلے ہفتے شہباز شریف صاحب بھی جا رہے ہیں، تو دیکھنا ہوگا کہ وہاں پر کیا ملاقاتیں ہوتی ہیں۔ نواز شریف صاحب کی وہاں پر بڑی ملاقاتیں سننے میں آ رہا ہے کہ وہ وہاں پہ کچھ لوگوں کے ساتھ میل جول بھی کریں گے، ملاقاتیں بھی کریں گے، تو اب دیکھنا ہوگا کہ ان کی جو پاکستان واپسی ہے وہ پاکستان آتے بھی ہیں الیکشن سے پہلے، یا پھر وہ جیسے اب بتایا جا رہا ہے، جو خبریں آ رہی ہیں کہ اگلے 2 ہفتوں کے بعد یا اگلے 2 ہفتوں میں جو ہے مریم نواز صاحبہ بھی پاکستان واپس آ جائیں گی اور باقاعدہ طور پہ وہ پارٹی کی قیادت سنبھالے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ فیلڈ میں بھی نکلیں گی، بڑے بڑے جلسے ہوں گے، بڑے بڑے جو ہے اپنا ورکرز کنونشن بھی ہوں گے۔ ایک طرح سے جو نون لیگ کے سپورٹر ہیں، ووٹر ہیں، ان کو دوبارہ سے چارج کیا جائے گا۔ اور یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ آنے والے دنوں میں آپ کو بڑی بڑی خبریں بھی نون لیگ سے ملیں گی، کچھ لوگوں کو نظر انداز کر دیا جائے گا، کچھ لوگوں کو عہدوں سے ہٹا دیا جائے گا، اور جو مریم نواز صاحبہ کا جو قبیلہ ہے، جو ان کا گروپ ہے، ان کو جو ہے ایکٹیو کیا جائے گا، جس میں طلال چودھری صاحب ہیں، نہال ہاشمی صاحب ہیں، اور بھی باقی لوگ ہیں، ہنا پرویز بٹ صاحبہ ہیں، تو ان لوگوں کو آگے آگے آپ دیکھیں گے، اور عظمیٰ بخاری صاحبہ ہیں۔ تو یہ آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ یہ مریم نواز صاحبہ آخر کس طرح سے عمران خان صاحب کا مقابلہ کرتی ہیں اور ان کو پنجاب کے اندر ٹف ٹائم دیتی ہیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ کی پوری قیادت جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کے حوالے کر دی ہے، تو اب دیکھنا ہوگا کہ یہ تو پہلے ہم باتیں سنتے تھے کہ شریف خاندان میں اقتدار کی جنگ اس وقت چھڑ گئی ہے، مریم نواز کو پارٹی میں بڑی ذمہ داری ملنے پر شہباز شریف بھی میدان میں آ گئے، اپنی بیٹے سلمان شہباز کو لانچ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اب اور بھی مزید خبریں آ رہی ہیں کہ جو مریم نواز صاحبہ کے صاحبزادے ہیں، نواز شریف صاحب کے جو نواسے ہیں، جنید صفدر صاحب، ان کے بارے میں بھی خبریں آ رہی ہیں کہ جی وہ بھی اپنی والدہ کی مدد کرنے کے لیے جو ہے سیاست میں آئیں گے اور بھرپور اپنا ایک کردار ادا کریں گے۔ تو اب دیکھنا ہوگا کہ مریم نواز صاحبہ اس پورے ماحول میں جب ان کو حکومت ملی، جس طرح سے انہوں نے عمران خان صاحب کو ہٹایا، جس طرح سے انہوں نے رجیم چینج میں حصہ لیا، جس طرح سے اب مہنگائی ہوگی، ملک ڈوب گیا، ملک کو تباہ و برباد کر دیا، جس طرح سے ان کو ریلیف ملا، جس طرح سے باقی چیزیں چلیں، اس کے بعد عمران خان صاحب کی جو مقبولیت ہے وہ بھی ایک بڑا فیکٹر ہے اگلے الیکشن کے اندر، کیونکہ اس وقت عوام جو ہے سپورٹر جو عمران خان صاحب کے ہیں، ووٹر ہیں، ان میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا ہے۔ اب دیکھنا ہوگا کہ مریم نواز صاحبہ ان کا کس طرح سے مقابلہ کرتی ہیں، کیونکہ وہ جلسے تو کر لیتی ہیں، کراؤڈ پلر بھی ہیں، جس طرح سے نون لیگ اور باقی صحافی، حامد میر، سلیم صافی، باقی جتنے لوگ ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ اگر مریم نواز صاحبہ آ گئی اور ان کو نون لیگ کی قیادت دے دی گئی، اگر ان کو کنٹرول ٹاور دے دیا گیا، تو اس کے بعد جو ہے کافی حد تک پنجاب کے اندر جو ہے عمران خان صاحب کو ٹف ٹائم بھی دیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ 2023 کے الیکشن میں جو ہے کافی سیٹیں بھی حاصل کر لی جائیں گی۔ تو یہ تو آنے والے دنوں میں ہمیں پتہ چلے گا، مگر جو اب تک تازہ ترین صورتحال ہے اس میں تو یہی دکھائی دے رہا ہے کہ نون لیگ کی تو اب اگلے الیکشن میں کوئی ٹکٹ بھی نہیں لے گا۔ جو ابھی ان کے ٹکٹ کے اوپر قومی اسمبلی میں، پنجاب اسمبلی میں منتخب ایم پی ایم این ایز ہیں، وہ بھی ابھی یہ سوچ رہے ہیں، بلکہ وہ نجی محفلوں میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جی آنے والے الیکشن میں ہم آزاد حیثیت میں الیکشن لڑیں گے، کیونکہ عمران خان نے بھی ان کو ٹکٹ نہیں دینا، نون لیگ سے وہ لڑنا نہیں چاہتے، کیونکہ وہ جیتیں گے نہیں اور ان کو عوام سے اس طرح سے ووٹ نہیں ملے گا۔ تو اب دیکھنا ہوگا کیونکہ مریم نواز صاحبہ کے لیے ایک بڑا جو ہے اپنا ایک بڑی ذمہ داری بھی ہے، بڑا چیلنج بھی ہے، تو دیکھنا ہوگا کہ یہ اس کو کس طرح سے پورا کرتی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اب نواز شریف صاحب جو ہے جنیوا چلے گئے ہیں، مریم نواز صاحبہ بھی ان کے ساتھ موجود ہیں، اگلے ہفتے شہباز شریف صاحب بھی جا رہے ہیں، تو دیکھنا ہوگا کہ وہاں پر کیا ملاقاتیں ہوتی ہیں۔ نواز شریف صاحب کی وہاں پر بڑی ملاقاتیں سننے میں آ رہا ہے کہ وہ وہاں پہ کچھ لوگوں کے ساتھ میل جول بھی کریں گے، ملاقاتیں بھی کریں گے، تو اب دیکھنا ہوگا کہ ان کی جو پاکستان واپسی ہے وہ پاکستان آتے بھی ہیں الیکشن سے پہلے، یا پھر وہ جیسے اب بتایا جا رہا ہے، جو خبریں آ رہی ہیں کہ اگلے 2 ہفتوں کے بعد یا اگلے 2 ہفتوں میں جو ہے مریم نواز صاحبہ بھی پاکستان واپس آ جائیں گی اور باقاعدہ طور پہ وہ پارٹی کی قیادت سنبھالے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ فیلڈ میں بھی نکلیں گی، بڑے بڑے جلسے ہوں گے، بڑے بڑے جو ہے اپنا ورکرز کنونشن بھی ہوں گے۔ ایک طرح سے جو نون لیگ کے سپورٹر ہیں، ووٹر ہیں، ان کو دوبارہ سے چارج کیا جائے گا۔ اور
یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ آنے والے دنوں میں آپ کو بڑی بڑی خبریں بھی نون لیگ سے ملیں گی. کچھ لوگوں کو نظر انداز کر دیا جائے گا, کچھ لوگوں کو عہدوں سے ہٹا دیا جائے گا, اور جو مریم نواز صاحبہ کا جو قبیلہ ہے, جو ان کا گروپ ہے, ان کو جو ہے ایکٹیو کیا